اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، ہیلو فرینڈز، میں ہوں آپ کا پیارا دوست امتیاز رفیق، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیم انوکٹس۔ دوستو، کشمیر کی لیٹسٹ نیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آئیکن کو بھی ضرور دبائیے۔ سو دوستو، پیش ہے ابھی کی سب سے لیٹسٹ خبر۔ سنبل آرم پورہ روزان، وارڈ نمبر 5 مزن، اس گورمنٹس یہ اپیل کر، اگر نم ہائی وے کی سروس گئی کنس نیو اکس کنس نیو زکس، منسپلٹی تر جان کم، تمام ملازموں کر کم جان جان کم، اس شکر گزار ایگزیکٹو افسر تہ آو نو، یہ بڑا اصل ایماندار۔ ڈی سی صاحب تہ عرض کر، تمام عرض کر، زش پہ واتن تو لوکن یہ حق، یہ ونکس تاری مز مصیبت مز دار یل غریب غربات، یہ گورمنٹ سکیم، یہ نیس گھر کہین ترتو اند ہولڈ کش پہ تمام کیس، ان بچار حق بچار ووت مطلب سروے گم قسم نمت دم قسم، اگر گورمنٹ پونس تر فنڈس تھے ترک نا ات کیا دلیل، ات کیا وجہ، یہ بہت ڈی سی صاحب عرض کر، روٹ اس دتجی ساس، اہم افسر ہز نا رشوت نا دلیل نا زانی خدا، مطلب فالٹ تو کیا منسپلٹی کیا فالٹ، یہ کس لڑائی، مطلب غریب غربات بچان، ات سیاست مطلب ان کہین، مطلب یہ حق، انہوں دار درواز چیز یم لاگان، یم بچار مطلب پونسے گورمنٹن یہ خطر سکیم کرم، یم تراوان یمن، یم گسان بچار عبدل آباد، یا ہر کنس ہند خاطر چھس بہ اپیل کر، تاکہ پنہ خاطر تہ۔ منظور احمد دوبی، وارڈ نمبر 3، میں عرض، مے کور قرض ورض، دوبک ث کر داری واج، بی کر سلیپ، مے کور قرض ورض، تو یم تراوان یم قس کہین، اخ یہ کر چھ تروم، یہ کر گو واریہ کال، اتھ گ لگ بھگ زو ڈائی وری ثور، بیس بہ پان شہرس مز پان بسان ونکس، اس گورمنٹس کر اپیل، بی ڈی سی صاحبس، بی زٹھ وٹ ان کر اپیل، تمام اس ترتو غریبن بر، یہ کرو پن روزگار۔ دوستو، اگر آپ کو میرا کام پسند آیا تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے یا کوئی فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے۔ دوستو دوستو، کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ ہی کی وجہ سے 2019 سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں، اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر اس ویڈیو پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ یہ نیک کام آپ کی وجہ سے کیسے ہو رہا ہے۔ شکریہ دوستو۔